ذوالجلال. بس حضور دی دین دا کام کرو، حضور دی ناموس دا کام کرو. اور ایتھے ایک بچی ہے 14 سالہ بچی نو گولیاں لگ گئی ہیں، ملالہ نو. ساری قوم افسردہ ہو گئی. میں آکھا جی ملالہ نو گولیاں لگی ہیں افسردہ ہو گئے ہو؟ حضور دی اگلے فلم بنا دیتی ہے، تسی چپ کر کے بیٹھے ہو، چپ کر کے بیٹھے. ساری جناب ساری حرکتیں چاہ گئے جی ملالہ کو گولیاں لگ گئی. میں آکھا ایک ملالہ ساری کائنات دی ملالہ ہی مر جائے، ساری کائنات ہونے ہی غلط ہو جائے، سانو پھر بھی پریشانی کوئی نہیں. حضور کی ناموس کی بات کر، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، اور وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جان ہے وہ جہاں کی، جان ہے تو جہاں. حضور کی ناموس کی بات ہی کوئی نہیں. جناب ملالہ کو گولیاں لگ گئی. میں ایک وضاحت کر دیوا، ہوے مسلمانوں کی دھی تے کمے اوباما میں لڑ لیے لے، یہ ہو نہیں سکتا. کر بس ایتھے گل مک جا، ہوے مسلمانوں کی دھی تے کمے اوباما میں لڑ لیے لے، وہ مسلمانوں کی دھی نہیں ہو سکتی. ہوے مسلمانوں کی دھی تے کہ جی امام حسین میں لڑ لیے لے، امام حسن میں لڑ لیے لے، پھر تے گل کوئی منن والی. پھر جیسے بھی سر ٹیک دے دیو سال دے پترو ایک ہی کتا دے. جب ہوے مسلمانوں کی دھی تے کمے میں نے اوباما لڑ لیے لے، گل مک گئی. مسلمانوں کی دھیاں اتنی بے شرم نہیں ہوگیا. ایک گل یاد رکھنا، اب بالکل کائنات پوری 14 سالہ تاریخ، 1400 سال تاریخ، مسلمانوں کی دھیاں اتنی بے شرم کدی نہیں ہوئی کہ کافروں کا پٹا جڑا سر کھانا ہے، جنہیں عراق مسلمانوں کے دنگے کر کے پتے چھوڑے، جنہیں رسول اللہ کی فلموں بنوائیاں، جنہیں عراق مسلمانوں کو کنٹینمنٹ بند کر کے ذبح کیتا، 400 قرآن کے نسخے پر درام بیس ہوتے جلائے، قرآن کو گولیاں مروائیاں، قرآن کو شراب بلوایا، قرآن کو لٹری میں چھٹوایا، علماء کی داڑیاں بنوائیاں، مسیطیں گھوڑے بدھے، مسیطیں چمری کی فوجیاں شرابہ پیتیاں، جڑا اتنا بڑا ظالم کے بدکار ہو گئے مسلمانوں کی دھی کرے کہ او میرے انڈیا اینج نہیں ہو سکتا. اینج کبھی نہیں ہو سکتا. مسلمانوں کی دھی نہیں کر سکتا. بس ہے تو ایک گل اس واسطے کر رہا، تو حضور کے غلام ہو، حضور کے غلاموں اپنی تاریخ یاد رکھنی، اپنے معبود کی غلامی یاد رکھنی. تو یار کی گل سنا ملا نہ لمے پینڈے پا ملا نہ علما وچ فسا ملا. جب تو بات کرا نہ کہا بولا نہ صاحب حضور کی گل کرا. ہاں حضور کی گل سنا، حضور اٹھے کے میں، حضور بیٹھے کے میں، حضور چلے کے میں، حضور کی اٹھنیاں نے نام دس. اور مولانا صاحب کا سر حجت الوداع کے موقع پہ حضور جس اٹھنی اتنے سوار ہے، اس کی جھگ جڑی پہ رہی سی، وہ کہڑے ساتھ کی اٹھنی جھگ منہ پہ بڑی. واقعی حضور کی گلا کرنا، حضور کی اٹھنی جھٹم جس بندے کو پتہ ہی کوئی نہ، محبت رسول کا جڑا اس شہر اس کوئی نہ کیا ہوگا.